میرا نام عالیہ نازکی ہے اور آپ کشمیر کی قانونی تاریخ کے بارے میں اس خصوصی پوڈ کاسٹ سیریز کی پانچویں قسط سن رہے ہیں. خوش آمدید. یہ پوڈ کاسٹ ڈاکٹر فوزیہ لون کے ان آرٹیکلز پر مبنی ہے جو انہوں نے بی بی سی اردو کے لیے لکھے ہیں اور جو آپ ہماری ویب سائٹ پر پڑھ بھی سکتے ہیں. پچھلی قسط میں ہم نے انڈیا کے ساتھ کشمیر کے معاہدہ الحاق کی قانونی حیثیت کی بات کی اور دیکھا کہ فٹس مورس کی قانونی رائے یہ تھی کہ مہاراجا الحاق کے وقت فیصلہ کرنے کے لیے آزاد نہیں تھے. مہاراجا کے پاس اپنی ریاست کا مکمل کنٹرول نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ الحاق پر عمل درآمد کا اپنا وعدہ پورا کرنے کے اہل نہیں تھے اور الحاق مشروط تھا. اس قسط میں ہم 1947 کی ہندو پاک جنگ، انڈیا کی طرف سے آئینی طور پر کشمیر کے رجواڑے کو انڈیا کا حصہ بنانے کی کوشش، وہ خصوصی حیثیت جو کشمیر کو انڈین آئین کے آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کے تحت حاصل تھی، اسے کس طرح اور کن حالات میں ختم کیا گیا. انڈیا اور پاکستان کے درمیان منقسم ہونے کے باوجود آئینی طور پر کشمیر کو انڈیا میں ضم کرنے کی کوشش شروع کی گئی. انڈیا کے پاس کشمیر کے پورے علاقے کا کنٹرول نہیں تھا، تاہم پاکستان اور نہ ہی چین نے اپنے زیر کنٹرول علاقوں کو آئینی طور پر اپنے ملک میں ضم کرنے کی کوشش کی. سن 1947 میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہونے والی جنگ کے بعد کشمیر کا رجواڑہ انڈیا اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں تقسیم ہو گیا. سن 1948 میں انڈیا نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل سے رجوع کیا اور پاکستان کے خلاف شکایت درج کی. اس کی وجہ کچھ حد تک کشمیر کے رجواڑے پر ہونے والا قبائلی حملہ تھا. جہاں تک انڈیا کا سوال تھا، اس کی نظر میں سیکیورٹی کونسل کے سامنے کیس یہ تھا کہ پاکستان مبینہ طور پر عسکریت پسندوں کی حمایت کر کے کشمیر کے رجواڑے میں انڈین بالادستی کے خلاف جارحیت کی حمایت کر رہا ہے. اپنی شکایت میں انڈیا نے کشمیر کے حتمی الحاق کے سوال کو کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق طے کرنے کا عہد کیا، لیکن تب جب حملہ آوروں کو ریاست سے بے دخل کیا جائے اور حالات معمول پر آ جائیں. پاکستان نے اپنی جوابی شکایت میں انڈیا کے ساتھ کشمیر کے الحاق کی قانونی حیثیت کو چیلنج کیا اور انڈین فوج کو کشمیر بھیجنے کے خلاف احتجاج کیا. ان ابتدائی شکایات کے بعد سیکیورٹی کونسل نے کشمیر کے رجواڑے سے متعلق 20 قراردادیں منظور کی. بین الاقوامی غور و فکر کے بعد سیکیورٹی کونسل میں قرارداد 47 منظور کر لی گئی، جو اس کے بعد مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی تمام بین الاقوامی کوششوں کے لیے مرکزی ریفرنس بن گئی. اس قرارداد کے تحت مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے دو سفارشات کی گئیں، کشمیر سے فوجوں کا انخلا اور اس کے بعد اس کے مستقبل کو طے کرنے کے لیے رائے شماری. اس قرارداد میں پاکستان سے تمام قبائلیوں اور افواج کے انخلا کو یقینی بنانے کو کہا گیا اور ساتھ ہی لگ بھگ تمام انڈین فوجیوں کو بھی کشمیر سے نکالے جانے کو کہا گیا. خطے کو غیر مسلح کرنے کے بعد اقوام متحدہ کی طرف سے رائے شماری کے لیے ایک ایڈمنسٹریٹر تعینات کیا جانا تھا اور اس طرح کشمیری عوام کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا حق ملتا. جولائی 1948 میں انڈیا اور پاکستان کے لیے اقوام متحدہ کے کمیشن UNCIP نے غور و فکر کے بعد ایک منصوبہ پیش کیا جس کے تحت جنگ بندی اور فوجی انخلا کا مطالبہ کیا گیا. تاہم انڈیا نے یہ کہہ کر اس منصوبے کو رد کر دیا کہ ان کی نظر میں کشمیر کے رجواڑے پر پاکستان نے حملہ کیا تھا اور وہ چاہتا ہے کہ منصوبہ اس بات کو واضح کرے. انڈیا نے اس منصوبے کو غیر معقول قرار دے کر اس پر عمل کرنے کے لیے تعاون سے انکار کر دیا. دوسری طرف پاکستان کو خدشہ تھا کہ شیخ محمد عبداللہ کی قیادت میں عبوری حکومت اور پیچھے رہ جانے والی انڈین فوج رائے شماری کے نتائج پر اثر انداز ہو سکتی ہے. اس کے بعد منظور ہونے والی سیکیورٹی کونسل کی تمام قراردادوں میں خطے کو غیر مسلح کرنے اور قرارداد نمبر 47 کے رائے شماری کے مطالبے کو دہرایا گیا، تاہم ایسا آج تک نہیں ہو پایا. اس کے برعکس انڈیا اور پاکستان اب تک 1965، 1971 اور 1999 میں جنگیں لڑ چکے ہیں اور بات جوہری تصادم تک بھی پہنچی ہے. اس دوران سرحدوں پر بھی کئی بار در اندازی ہوئی اور چین نے 1962 کی انڈیا چین جنگ کے دوران اکسائی چن پر قبضہ کر لیا. اکسائی چن بھی کشمیر کے رجواڑے کا حصہ تھا. چین وہاں کا نظام شنجیانگ کے خود مختار علاقے کے حصے کے طور پر چلاتا ہے. انڈیا دعویٰ کرتا ہے کہ اکسائی چن انڈیا کا حصہ ہے، یعنی لداخ کے خطے کا، جس پر اس نے سن 1947 میں پاکستان کے ساتھ ہونے والی جنگ کے دوران قبضہ کر لیا تھا.
5 مئی 2020 سے انڈیا اور چین کے درمیان لداخ کی پینگونگ جھیل کے قریب واقع وادی گلوان میں اور سکم کے ناتھولا پاس پر فوجی کشیدگی جاری ہے۔ تازہ ترین فوجی مذاکرات میں چین نے وادی گلوان جو کہ مشرقی لداخ میں ہے پر دعویٰ کیا ہے۔ چین لائن آف ایکچوئل کنٹرول یعنی ایل اے سی پر جاری سرحدی تنازع پر زیادہ بات نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے دونوں ممالک کے درمیان باہمی تعلقات بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں۔ سن 1947 اور 1949 کے درمیان انڈیا نے کشمیر کے رجواڑے پر اپنے غیر قانونی قبضے کو ہند نواز حکومتوں کے ذریعے مضبوط کرنا شروع کیا، اور سن 1950 کے بعد انڈیا نے کشمیر کو آئینی طور پر ملک کا حصہ بنانا شروع کیا۔ اس بارے میں 5 اہم قدم اٹھائے گئے۔ پہلا، کشمیر کی آئین ساز اسمبلی کے قیام کے ذریعے ایک نامزد حکومت کی تعیناتی۔ دوسرا، 1950 میں انڈین آئین میں شق 370 کی شمولیت۔ تیسرا، 1952 میں نامزد حکومت اور انڈیا کے درمیان دلی معاہدے پر دستخط۔ چوتھا، 1957 میں کشمیر کے نئے آئین کا اطلاق اور 1949 کے پرانے آئین کو ختم کرنا۔ اور پانچواں، 1975 میں اندرا شیخ معاہدے پر دستخط۔ آئینی طور پر اس طرح کشمیر کو انڈین اتحاد کا حصہ بنانے سے پہلے اقوام متحدہ میں کشمیر کے معاملے پر ڈیڈ لاک تھا، جس سے انڈیا کو اپنے منصوبے پر عمل کرنے کا صحیح موقع مل گیا۔ متنازع الحاق کے بعد کشمیر کو انڈین آئین کے حصے اول کے تحت انڈیا میں شامل کیا گیا اور اسے پہلے شیڈول میں پارٹ بی ریاستوں میں جگہ دی گئی۔ پہلے شیڈول میں ریاستوں اور اتحادوں کے نام بیان کیے گئے ہیں اور اس کے مطابق ریاستوں اور علاقوں کے 4 حصے ہیں۔ پارٹ بی ریاستوں کے لیے یہ دفعات ان انڈین ریاستوں کے لیے بنائی گئی تھیں جن کی برطانوی ہندوستان میں خصوصی حیثیت تھی۔ پارٹ بی کی ان ریاستوں میں بھی کشمیر کو راجستھان اور ٹراونکور کوچین جیسے رجواڑوں سے الگ ایک خاص مقام حاصل تھا۔ کشمیر بھی انہی کی طرح ایک رجواڑا ضرور تھا، لیکن انڈین آئین کے 5-7 کی دفعات کا اطلاق دوسرے رجواڑوں کے برعکس کشمیر پر نہیں تھا۔ وفاقی حکومت کے پاس کشمیر کے بارے میں وفاقی اور کانٹریکٹ لسٹوں میں درج شعبوں پر قانون سازی کا اختیار نہیں تھا، حالانکہ دوسرے رجواڑوں کے سلسلے میں اسے یہ اختیار حاصل تھا۔ تاہم سن 1956 میں ہونے والی 7ویں آئینی ترمیم کے تحت ریاستوں کو لسانی بنیادوں پر منظم کیا گیا۔ اس سے یہ بھی ہوا کہ کشمیر کے حوالے سے انڈین آئین کا 5-7 منسوخ ہو گیا اور وفاق کے پاس صرف ان 3 شعبوں میں قانون سازی کا اختیار تھا جو معاہدے الحاق میں طے ہوئے تھے: دفاع، خارجہ امور اور مواصلات، یعنی اندرونی معاملات پر ریاست کے حاکم کو ہی اختیار تھا۔ اس حوالے سے اقوام متحدہ میں انڈین وفد کے سربراہ گوپالا سوامی ائنگر نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا، جہاں تک دیگر شاہی ریاستوں کا سوال ہے تو نئے آئین کے تحت ان کے ساتھ ہونے والے معاہدے الحاق ماضی کی بات بن جائیں گے، تاہم کشمیر کے کیس میں ایسا نہیں ہوگا کیونکہ ریاست کشمیر کے مخصوص حالات کی وجہ سے ابھی اس طرح کے اتحاد کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ مخصوص حالات مرکزی طور پر معاہدے الحاق کی وجہ سے تھے، جس کا دار و مدار رائے شماری کے ذریعے کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ کرنے پر تھا۔ ویسے تو کشمیر کے اندرونی معاملات پر مہاراجہ ہری سنگھ کو اختیار ہونا چاہیے تھا، لیکن نومبر 1947 میں مہاراجہ پر انڈیا کی طرف سے شیخ محمد عبداللہ کو ایمرجنسی ایڈمنسٹریٹر بنانے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ یہ بات صاف ہے کہ مہاراجہ ایسا نہیں کرنا چاہتے تھے، بلکہ وہ معاہدے الحاق سے مطابقت رکھنے والا ایک منصوبہ بنانا چاہتے تھے۔ گوپالا سوامی ائنگر کو ایک خط میں انہوں نے واضح طور پر لکھا کہ انڈیا کو ان کے منصوبے قبول نہیں اور انہیں مجبور ہو کر عبوری حکومت قائم کرنا پڑ رہی ہے۔ ان حالات میں مہاراجہ نے 5 مارچ 1948 کو ہنگامی انتظامیہ کی جگہ ایک عبوری حکومت کا اعلان کیا، جس کے وزیر اعظم شیخ محمد عبداللہ تھے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ اعلامیہ الحاق کا حصہ نہیں تھا۔ قانون ساز اسمبلی، جسے پرجا سبھا کہا جاتا تھا، پر نیا کشمیر آئین بنانے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ جموں کشمیر آئین ایکٹ 1949 کو ختم کرنے کا عمل شروع کیا گیا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ سب کشمیر کو انڈیا کے ساتھ آئینی طور پر متحد کرنے کے لیے ضروری تھا۔ انڈیا کے اقتدار اور اختیارات میں اس طرح کی وسعت معاہدے الحاق کا حصہ نہیں تھی، اور مہاراجہ نے یہ بالکل تسلیم نہیں کیا تھا کہ کشمیر مستقبل کے کسی بھی انڈین آئین میں شامل ہوگا۔ سن 1949 آتے آتے مہاراجہ اور شیخ محمد عبداللہ کے درمیان تناؤ بہت بڑھ گیا تھا۔ آخرکار شیخ محمد عبداللہ نے اپنے دوست جواہر لال نہرو سے، جو کہ انڈیا کے وزیر اعظم تھے، کہا کہ وہ مہاراجہ پر تخت چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالیں۔
حکومت کی طرف سے بڑھتے ہوئے دباؤ کی وجہ سے مہاراجہ ہری سنگھ نے 29 اپریل 1949 کو اپنے بیٹے یوراج کرن سنگھ کو صدر ریاست نامزد کیا۔ 20 جون 1949 کو مہاراجہ ہری سنگھ نے ایک اعلامیہ کے ذریعے اقتدار پر سے اپنا اختیار ختم کرنے سے پہلے اپنے بیٹے یوراج کرن سنگھ کو یہ اختیارات منتقل کر دیے۔ یہ اعلامیہ جو کہ عبوری تھا، مہاراجہ ہری سنگھ کا آخری حکومتی فیصلہ تھا، اور اس کے ذریعے یوراج کرن سنگھ مستقل طور پر حکومت کا حصہ بن گئے۔ 25 نومبر 1949 کو یوراج کرن سنگھ نے ایک اعلامیہ کے ذریعے 1935 کے حکومت انڈیا ایکٹ کو ختم کر دیا، جس کے تحت تب تک کشمیر اور انڈیا کے درمیان تعلقات قائم تھے۔ اس سے کشمیر پر انڈین آئین کے محدود اطلاق کی راہ ہموار ہوئی۔ اسی اعلامیہ کی وجہ سے انڈین آئین میں ایک عبوری دفعہ آرٹیکل 370 کو کشمیر کو انڈیا میں خصوصی حیثیت دے کر شامل کرنے کے لیے متعارف کرایا گیا۔ اس کے ساتھ ہی انڈیا نے شیخ محمد عبداللہ کی جماعت آل جموں اینڈ کشمیر نیشنل کانفرنس سے کشمیر کو آئینی طور پر انڈیا میں شامل کرنے کے لیے مدد حاصل کرنے کی کوشش بھی کی۔ اس اقدام کو اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل نے 1957 کی قرارداد 122 میں مسترد کر دیا۔ اس قرارداد کے تحت کشمیر کے مستقبل اور الحاق کا فیصلہ نیشنل کانفرنس یا کسی بھی دوسری جماعت کے ایکشن سے نہیں کیا جا سکتا۔ 1950 میں انڈین آئین عمل میں آنے کے بعد انڈیا نے آرٹیکل 1 اور 370 کے تحت کشمیر کو ملک کا حصہ بنا دیا۔ آرٹیکل 370 کو، جس کا مقصد خود مختاری کی صورت پیدا کرنا تھا، کشمیر کے مخصوص حالات کی وجہ سے آئین میں شامل کیا گیا۔ اسی شق کے ذریعے 1950 کے بعد انڈیا اور کشمیر کے درمیان موجود رشتے کو وضع کیا گیا۔ آرٹیکل 370 میں اس بات کو دہرایا گیا کہ انڈین پارلیمان کے پاس صرف ان شعبوں میں قانون سازی کا حق ہوگا جو معاہدے الحاق میں وضع کیے گئے ہیں۔ یعنی آرٹیکل 370 کے تحت انڈین پارلیمان کے پاس ریاست جموں کشمیر کے لیے صرف دفاع، مواصلات اور خارجہ امور سے متعلق قانون سازی کا محدود اختیار تھا۔ تاہم آرٹیکل 370 کے ہی تحت صدر کو دیے گئے اختیارات کا مطلب یہ تھا کہ 17 نومبر 1952 کے بعد ان کے پاس احکامات جاری کرنے کا اختیار ہوگا۔ تاہم ایک اہم صدارتی آرڈر کو، کانسٹیٹیوشن اپلیکیشن ٹو جموں کشمیر آرڈر 1950، پروسپیکٹیولی جاری کیا گیا۔ اس آرڈر کے ذریعے ان شعبوں میں نئے شعبے جوڑے گئے جن پر وفاقی پارلیمان کو کشمیر کے لیے قانون سازی کا اختیار تھا، اور پہلے سے موجود شعبوں میں تبدیلی کی گئی۔ ان میں آئین میں ترامیم کی دفعات آرٹیکل 368 اور گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 اور انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ 1947 کو ختم کرنے کی دفعات، جہاں تک ان کا تعلق کشمیر سے تھا، ان کا اطلاق انڈیا کے زیر انتظام کشمیر تک بڑھا دیا گیا۔ یوں آرٹیکل 370 کے ذریعے تقریباً 205 وفاقی قوانین کو کشمیر منتقل کیا گیا۔ آرٹیکل 370 کے تحت جموں کشمیر آئین ساز اسمبلی کے اتفاق اور انڈین صدر کے احکامات کے ذریعے ان شعبوں میں مزید وسعت کا امکان بھی پیدا ہو گیا۔ تاریخی اعتبار سے 1950 کے آرڈر کے تحت انڈیا کے صدر کے پاس جموں کشمیر آئین ساز اسمبلی کی منظوری کے بغیر آرٹیکل 370 کو تبدیل کرنے یا ختم کرنے کا اختیار نہیں تھا۔ یعنی آرٹیکل 370 میں کسی بھی ترمیم کے لیے نامزد اسمبلی کی رضامندی ضروری تھی۔ انڈین پارلیمان کی طرف سے کشمیر کے لیے قانون سازی کے حوالے سے بھی ہند نواز حکومت کی حمایت لازمی تھی تاکہ وہ قانون سازی کے لیے نئے شعبے متعارف کرا سکے۔ 27 اکتوبر 1950 کو جموں کشمیر آئین ساز اسمبلی کا اجلاس ہوا، اور حسب توقع کشمیر میں کئی نئے قوانین متعارف کرائے گئے۔ یہاں یہ بات ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ نیشنل کانفرنس کی قیادت میں کام کرنے والی اس اسمبلی کو بین الاقوامی برادری نے تسلیم نہیں کیا تھا، جیسا کہ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کی قرارداد 122 سے واضح ہے۔ 10 جون 1952 کو جموں کشمیر آئین ساز اسمبلی نے موروثی حکمرانی کا خاتمہ کر دیا، اور اس کی جگہ ایک منتخب سربراہ نے لے لی، جسے صدر ریاست کا خطاب دیا گیا۔ اس کے بعد نامزد حکومت نے انڈین حکومت کے نمائندوں سے مشاورت کے بعد معاہدہ دلی 1952 پر دستخط کیے۔ اس کے تحت دونوں نے ان نکات پر اتفاق کیا۔ پہلا، معاہدہ الحاق کے تحت سٹیٹس کو برقرار رکھنا، یعنی صورتحال جیسی ہے ویسی ہی رہے۔ دوسرا، آرٹیکل 5 جو کہ انڈیا کی شہریت سے متعلق ہے، اس کا اطلاق کشمیر کے شہریوں تک بڑھانا۔ نمبر 3، وفاقی پرچم کے ساتھ ساتھ ریاست کے پرچم کو مقام دینا۔
نمبر 4 صدر ریاست یا گورنر کو ریاستی اسمبلی منتخب کرے گی، تاہم تعیناتی سے پہلے انڈیا کے صدر کی منظوری لازمی ہوگی۔ نمبر 5 آرٹیکل 352 کے اطلاق کو منظوری دینا، جس کے تحت ریاست میں اندرونی کشیدگی یا باہری جارحیت کی صورت میں انڈین صدر کے پاس ایمرجنسی نافذ کرنے کا اختیار ہوگا۔ اندرونی کشیدگی کی صورت میں دونوں نے اتفاق کیا کہ ایمرجنسی صرف ریاستی حکومت کی درخواست پر یا پھر اس کی رضامندی سے نافذ کی جائے گی۔ سچ تو یہ ہے کہ دلی اگریمنٹ 1952 پر عمل درآمد دراصل پرجا پریشد اور جن سنگ نامی تنظیموں کے احتجاج کی وجہ سے مشکل میں پڑ گیا۔ پرجا پریشد ایک سخت گیر ہندو جماعت تھی جس کے بانی ڈاکٹر شیامی پرساد مکھرجی تھے، جبکہ جن سنگ ایک قدامت پسند ہندو قوم پرست جماعت تھی۔ ان جماعتوں کا مطالبہ تھا کہ کشمیر کو مکمل طور پر انڈیا میں ضم کر دیا جائے، اور ان کی نظر میں معاہدہ دلی 1952 سے ایک علیحدہ اور آزاد کشمیری ریاست کا امکان پیدا ہو گیا تھا۔ ڈاکٹر شیاما پرساد مکھرجی کو 12 مئی 1953 کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب انہوں نے بنا پرمٹ کے کشمیر میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اس وقت تک غیر کشمیریوں کو کشمیر میں داخل ہونے کے لیے ایک پرمٹ کی ضرورت ہوتی تھی۔ گرفتاری کے بعد ہسپتال میں ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال نے شیخ محمد عبداللہ کی گرفتاری اور وزیر اعظم کے عہدے سے انہیں الگ کرنے کے لیے راہ ہموار کی۔ شیخ محمد عبداللہ کی گرفتاری اور اس کے بعد ان کے نائب ہند نواز بخشی غلام محمد کو ان کی جگہ وزیر اعظم بنانے، اور اس کے بعد کشمیر کو کس طرح آئینی طور پر انڈیا کا حصہ بنایا گیا، اس کی تفصیل اس پوڈکاسٹ کی اگلی قسط میں ضرور سنیے گا۔